معاشی اور دیگر چیلنجز کا سامنا ہے، سیاست سے نفرت اور تقسیم کو ختم کرنا ہوگا، وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا تقریب سے خطاب، کہا کچھ لوگ نوجوانوں کو گمراہ کر کے تشدد پر اکسانا چاہتے ہیں۔ ملکی معیشت کی بحالی، وزیر اعظم نے ایپیکس کمیٹی قائم کر دی، ایپیکس کمیٹی کی قیادت وزیر اعظم شہباز شریف کریں گے۔ ذرائع کے مطابق آرمی چیف اور عسکری حکام بھی ایپیکس کمیٹی میں شامل، کمیٹی ملک میں بیرون سرمایہ کاری پر فریم ورک تیار کرے گی۔ اور ایف آئی اے کا انسانی اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل گجرات کی کارروائی، یونان کشتی حادثے میں ملوث انسانی اسمگلر گرفتار، ملزم نے یورپ بھجوانے کے لیے لاکھوں روپے بٹورے۔